وتنقسم الاستعارة الى اصلية وهي ما كان فيها المستعار اسما غير مشتق كاستعارة الظلام للظلال والنور للهدى والى تبعية وهي ما كان فيها المستعار فعلا او حرفا او اسما مشتقا نحو فلان ركب كتفي غريمه أي لازمه ملازمة شديدة وقوله تعالى أولئك على هدى من ربهم. بھائی گزشتہ سبق میں آپ نے استعارہ مصرحہ اور استعارہ مکنیہ کے بارے میں پڑھا تھا. آپ نے پڑھا تھا کہ استعارہ دو قسم پر ہے اور اس استعارہ کے اندر اگر مشبہ بھی ذکر ہو تو اس کو استعارہ مصرحہ اور استعارہ تصریحیہ کہتے ہیں, اور اگر استعارے کے اندر مشبہ کا لفظ ذکر ہو تو اس کو استعارہ مکنیہ اور استعارہ بالکنایہ کہتے ہیں, اور استعارہ بالکنایہ کے لیے استعارہ تخیلیہ جو ہے وہ قرینہ ہوتا ہے, اس کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر یہ جو مشبہ مذکور ہے اس کو کس کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے, مشبہ بھی کے ساتھ. بھائی مشبہ بھی کے ساتھ. اور استعارہ بالکنایہ میں نے بتلایا تھا کہ کسے کہتے ہیں, کہ ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ تشبیہ دی جائے اور پھر اس مشبہ بھی کے لفظ کو مستعار لے لیا جائے, کس کے لیے؟ مشبہ کے لیے, اور پھر اس کو حذف کر دیا جائے اور عبارت میں صرف مشبہ ذکر ہو, اور پھر اس کی طرف جو حذف کر دیا مشبہ بھی کا لفظ اس کی طرف اشارہ کیا جائے مشبہ بھی کے کسی لازم کے ذریعے, اور اس لازم کو ثابت کیا جاتا ہے مشبہ کے لیے. تو یہ مشبہ بھی کا لازم جس کو مشبہ کے لیے ثابت کیا گیا اس کو استعارہ تخیلیہ کہتے ہیں. بھائی کیا کہتے ہیں؟ استعارہ تخیلیہ. پھر اس کے بعد ایک اور تقسیم پڑی تھی آپ نے استعارہ کی, کہ ایک استعارہ اصلیہ ہے اور ایک استعارہ تبعیہ ہے. استعارہ اصلیہ وہ ہے جس میں مستعار وہ ایسا اسم ہو جو مشتق نہ ہو, جس میں مستعار ایسا اسم ہو جو مشتق نہ ہو, جبکہ استعارہ تبعیہ وہ ہے جس میں مستعار یعنی وہ لفظ جس کو عاریتن لیا گیا ہے وہ مستعار یا فعل ہو یا حرف ہو یا ایسا اسم ہو جو مشتق ہو. بھائی مشتق ہو, جیسے اس میں فاعل ہے, اس میں مفعول ہے, ظرف ہے وغیرہ. بھائی یہ سارے کیا ہیں؟ مشتقات ہیں. اور اس کی مثال آپ نے پڑھی تھی, فلان الرکیبہ کتف غریمی ہی, فلاں سوار ہو گیا اپنے مقروض کے کندھوں پر, فلاں سوار ہو گیا اپنے مقروض کے کندھوں پر. تو یہاں سوار ہونے کو یعنی رکیبہ فعل کو ذکر کیا گیا اور مراد ہے ساتھ لازم ہونا. سوار ہونے سے کیا مراد ہے؟ لازم ہونا, شدید طور پر کسی کے لازم ہو جانے, اس کے پیچھے ہی بالکل پڑ جانا. بھائی تو اس کے لیے رکیبہ کا فعل استعمال کیا گیا. اب رکیبہ کا معنی تو ساتھ لازم ہونے کے نہیں ہے, بلکہ رکیبہ کا معنی کیا ہے؟ سوار ہونا. لیکن یہاں اس کو کس معنی میں استعمال کیا گیا؟ یوں کہیں پیچھے پڑنے کے معنی میں, ملازمت شدیدہ یعنی پیچھے پڑنا شدید طور پر, تو پیچھے پڑنے کے معنی میں استعمال کیا گیا. تو یہ معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہوا, تو اس کو کیا کہیں گے؟ استعارہ تبعیہ ہے, کیونکہ فعل کے اندر استعارہ ہے. مستعار کیا ہے؟ فعل ہے. رکیبہ بھائی رکیبہ. اور یہ یاد رکھیے بھائی کہ استعارہ مصرحہ اور استعارہ یہ دو قسم کا ہی ہوگا, جہاں کہیں بھی آ جائے یا وہ مصرحہ ہوگا یا مکنیہ ہوگا. پھر یہ جو اصلیہ اور تبعیہ ہے یہ انہی کے اندر تقسیم جاری ہوگی, انہی کے اندر تقسیم جاری ہوگی. معلوم ہوا استعارہ اصلیہ وہ تصریحیہ بھی ہو سکتا ہے اور مکنیہ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ استعارے میں مشبہ یا مشبہ بھی میں سے
ایک کو تو ضرور ذکر کرنا ہے، جب ایک کو ذکر کریں گے تو وہ مشبہ ہوگا یا مشبہ بھی ہوا تو مصرحہ ہے، مشبہ ذکر ہوا تو مکنیہ ہے، اور پھر دیکھ لو کہ جس لفظ کے مستعار لیا گیا ہے وہ اسم غیر مشتق ہے تو وہ استعارہ اصلیہ ہوگا، اور اگر وہ فعل ہے یا حرف ہے یا اسم مشتق ہے تو پھر وہ استعارہ تبعیہ ہے، بھائی استعارہ تبعیہ ہے۔ اور دیکھیے انہوں نے تعریف کی، بھائی تعریف اصلیہ کی کیا تعریف کی، وہیا ما کان فیہا المستعار اسما غیر مشتق، کہ وہ استعارہ ہے جس کے اندر مستعار ایسا اسم ہو جو غیر مشتق ہو، ایسا اسم جو غیر، تو دیکھو جب اسم من کہا تو فعل بھی نکل گیا اور حرف بھی نکل گیا، ہاں باقی کچھ مشتقات اسما رہ گئے تھے، اس میں فاعل، اس میں مفعول، ظرف وغیرہ، تو وہ آگے غیر مشتق کی قید کے ذریعے ان کو بھی نکال دیا، تو استعارہ اصلیہ میں مستعار ہمیشہ ایسا اسم ہوگا یعنی فعل اور حرف نہیں، اور وہ اسم بھی ہوگا غیر مشتق، تو معلوم مشتقات بھی نکل گئے، بھائی مشتقات بھی نکل گئے۔ اچھا بھائی اس کو استعارہ اصلیہ اور تبعیہ، ان کو یہ نام کیوں رکھا گیا، تو اگر تو یہ بات ضروری تو نہیں آپ کے لیے، لیکن بہرحال سمجھ لیں تو اچھی بات ہے، آپ کے آگے بھی کام آ جائے گی۔ استعارہ تبعیہ کو تبعیہ کیوں کہتے ہیں، اصلیہ کو اصلیہ کیوں کہتے ہیں، بھائی استعارہ تبعیہ تابع سے ہے، تابع، وہاں پر جو استعارہ آتا ہے کس میں آئے گا، استعارہ فعل میں یا حرف میں یا مشتق میں، یہ استعارہ دراصل ایک اور استعارے کے تابع ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، یعنی اس کی بنیاد ایک اور استعارے پر ہوتی ہے، وہ اصل ہوتا ہے اور یہ اس کے تابع ہوتا ہے، اس لیے اس کو استعارہ تبعیہ کہتے ہیں، اور جبکہ استعارہ اصلیہ اس میں وہاں پر اس استعارہ جو عبارت میں موجود ہوتا ہے، جو استعارہ اس کی بنیاد کسی دوسرے استعارے پر چونکہ نہیں ہوتی اس لیے اس کو استعارہ اصلیہ کہتے ہیں، جبکہ یہ فعل کے اندر، حرف کے اندر اور مشتق کے اندر جو استعارہ ہوتا ہے اس کی بنیاد ایک اور استعارے پر ہوتی ہے، وہ ہوتا ہے اصل اور یہ ہوتا ہے اس کے تابع ہوتا ہے، بھائی تابع ہوتا ہے۔ کس طرح، بھائی دیکھیے یہ جو فعل ہے اور مشتق ہے، مشتق ہے ان کا اشتقاق ہوتا ہے مصدر سے، کس سے، مصدر سے، تو جب ان میں استعارہ ہے تو معلوم ہوا پہلے ان کے مصادر میں استعارہ کیا گیا، ان کے مصادر، جیسے یہاں پر دیکھو، یہاں فلان رکیبہ، فلان سوار ہوا، اور سوار ہونے سے کیا مراد ہے، ملازمت شدیدہ، کسی کے ساتھ لازم ہو جانا شدید طور پر، بہت ہی کسی کے ساتھ بہت زیادہ لازم ہو جائے، اس کے پیچھے پڑ جانا، پیچھے پڑ جانا۔ آپ سب سے پہلے یہاں اسی فعل کے اندر استعارہ نہیں بلکہ ان کے مصدروں کے اندر استعارہ کیا گیا، مصدر میں استعارہ کیا گیا، کہ اس کا مصدر کیا ہے، رقیبہ کا مصدر رکوب، معلوم ہوا یہاں فعل میں استعارہ ہے، معلوم ہوا پہلے مصدر میں استعارہ کیا گیا، کہ وہ جو رکوب مصدر تھا اس کو کس معنی میں کر لیا گیا، ملازمت شدیدہ کے معنی میں، مصدر کو کس معنی میں لے لیا، ملازمت شدیدہ، تو یہ اس کا حقیقی معنی ہوا یا مجازی معنی، مجازی معنی ہوا، تو رکوب بول کر ملازمت شدیدہ مرادی لی گئی، مصدر میں استعارہ کیا گیا، تو مصدر میں استعارہ ہوا تو رکوب بمانے ہوا ملازمت شدیدہ کے، اور یہ کس معنی میں استعمال ہو رہا ہے، معنی مجازی، تو یہ جو مصدر جو معنی مجازی میں استعمال ہو رہا تھا اس کے اندر استعارہ ہوا اصلاً، تو اس کے اندر استعارہ ہوا اصل، پھر یہ جو رکوب جو ملازمت شدیدہ کے معنی میں تھا اس رکوب مصدر سے رقیبہ فعل کا اشتقاق کیا گیا،
کس کا اشتقاق کیا گیا؟ رقیبہ فعل کا. اور یہ مصدر ملازمت شدیدہ کے معنی میں تھا تو رقیبہ بھی اسی معنی میں ہوا, یعنی لازما ملازمتن شدیدتن. بھائی بھائی مصدر معنی حقیقی میں استعمال ہو رہا تھا یا معنی مجازی میں؟ معنی مجازی میں. تو اسے جو فعل بنے گا وہ بھی اسی طرح ہوگا, وہ بھی کس معنی میں استعمال ہو رہا ہے؟ معنی مجازی میں. معنی حقیقی میں استعمال نہیں ہو رہا, تو لہذا اس لیے اس کو تبعیہ کہتے ہیں کہ یہاں اصل میں پہلے استعارہ کس کے اندر ہوا؟ مصدر میں, اور پھر وہ جو مصدر جو مجاز تھا اسی مجازی مصدر سے اس کا اشتقاق کیا گیا, تو یہ بھی اسی کی طرح ہوا. یعنی معنی حقیقی کے بجائے کس میں استعمال ہے؟ معنی مجازی میں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. دوسری مثال بھائی تاکہ اور اچھی طرح وضاحت ہو جائے. بھائی فرض کیجئے, آپ کے ہاتھ یہاں کا ایک وزیر آپ کے ہاتھ آ گیا. بھائی وزیر آ گیا, آپ نے اس کو پکڑا اور ایک کونے میں لے جا کر اس کی جوتوں کے ساتھ خوب زبردست پٹائی کی. بھائی خوب زبردست پٹائی کی, اور پھر پٹائی کرنے کے بعد جب مجھے بتانے آئے تو اس کونے میں جہاں آپ نے اس کی پٹائی کی تھی اس کونے کی طرف اشارہ کر کے آپ کہنے لگے ہاذا مقتل فلانی, ہاذا مقتل فلانی, یہ فلاں وزیر کے قتل کی جگہ ہے, قتل کی جگہ ہے. چونکہ آپ نے پٹائی بڑی زبردست کی تھی, جوتوں سے کی تھی, اور جوتے بھی سارے سر پر ہی مارے تھے, تو آپ نے اس کو کس کے ساتھ تعبیر کر دیا؟ قتل کے ساتھ. کہ گویا یوں اتنی زبردست میں نے پٹائی کی کہ یوں سمجھیں گویا قتل ہی کر دیا. تو آپ دیکھیے بھائی آپ نے کیا کہا, ہاذا مقتل فلانی. مقتل ہے ظرف کا صیغہ اور ظرف ہے مشتق. ظرف کیا ہے؟ مشتق. تو یہ استعارہ کس کے اندر ہوا؟ مقتل بول کر کیا مراد ہے؟ مقتل بول کر مضرب پٹائی کی جگہ مراد ہے. پٹائی بھی کس قسم کی؟ زبردست پٹائی. بھائی تو اب دیکھیے, اب آپ اس کی مضرب کو مقتل کے ساتھ کوئی تشبیہ نہیں دے رہے, اس کی پٹائی کی جگہ کو کوئی قتل کی جگہ کے ساتھ تشبیہ نہیں دے رہے, بلکہ یہاں پہلے مصدر کے اندر کیا ہوا؟ استعارہ, اور پھر استعارہ کس کی طرف آیا؟ مشتق میں بھی. کس طرح؟ کہ وہ جو آپ نے اس کی زبردست پٹائی کی تھی تو وہ ضرب شدید تھی, تو وہ ضرب, لیکن اس ضرب کو آپ نے کس کے ساتھ تشبیہ دے دی؟ قتل کے ساتھ. سمجھ میں آئے؟ قتل کے ساتھ تشبیہ. اور پھر اس ضرب کے لیے قتل مصدر ہی کو لے لیا, تو کہ یہ تو ضرب نہیں گویا کیا ہے؟ قتل. تو قتل کے لفظ کو لے لیا کس کے لیے؟ ضرب شدید کے لیے. تو قتل کا لفظ معنی موضوع لہو میں استعمال ہو رہا ہے یا غیر موضوع لہو میں؟ غیر موضوع لہو میں. تو یہ مصدر میں پہلے استعارہ آیا کہ قتل کا لفظ لے لیا کس کے لیے؟ ضرب شدید. پھر یہ جو قتل جو کس معنی میں تھا؟ ضرب شدید کے معنی میں تھا, اسی قتل کے مصدر سے آپ نے مقتل کا اشتقاق کیا. تو اس سے جو ظرف بنے گا وہ بھی اسی طرح ہوگا, وہ بھی کس معنی میں ہوگا؟ معنی مجازی میں ہوگا. تو مقتل بھی جو اس قتل, یہ قتل جو کس معنی میں ہے؟ ظرف کے معنی میں. تو اس سے جو مشتق ہوا مقتل وہ بھی کس معنی میں ہوگا؟ ضرب ہی کے, یعنی مضرب کے معنی میں ہوگا. بھائی صورت سمجھ. تو یہاں استعارہ اصل میں کس میں آتا ہے؟ مصدر میں. اور یہ جو فعل اور مشتق میں استعارہ ہوتا ہے یہ اس کے تابع, یعنی پہلے مصدر کے اندر استعارہ کر لیا گیا اور پھر وہ مصدر جو مجازی معنی میں استعمال ہو رہا تھا اور جس میں استعارہ تھا اسی مصدر سے فعل یا اس میں مشتق کا اشتقاق کیا, اور جب اس کا اشتقاق اس مصدر سے ہوا ہے جو معنی مجازی میں تھا تو یہ بھی کس معنی میں ہوں گے؟ یہ بھی معنی مجازی میں ہوں گے. تو یہ جو فعل اور مشتق کے اندر جو استعارہ آیا یہ تابع ہے اس استعارے کے جو ان کے مصدر میں پہلے کیا گیا تھا. بھائی صورت سمجھ میں آگے. تو لہذا آپ نے اس کے پٹائی کی جگہ کو قتل کی جگہ کے ساتھ کوئی تشبیہ نہیں دی, بلکہ ضرب شدید کو کس کے ساتھ تشبیہ دی ہے؟ قتل کے ساتھ تشبیہ دی ہے. صورت سمجھ. تو
تو اس لیے ان کو کیا کہتے ہیں؟ استعارہ طبعیہ کہتے ہیں. جبکہ جو اس میں غیر مشتق کے اندر جو استعارہ ہوتا ہے اس کے اندر اس استعارے کی بنیاد کسی دوسرے استعارے پر اس کی بنیاد نہیں ہوتی, اس لیے اس کو استعارہ اصلیہ کہتے ہیں. اور فعل کے اندر ہو یا مشتق کے اندر ہو یا اسی طرح حرف کے اندر ہو, اس استعارے کی بنیاد ایک اور استعارے پر ہوتی ہے, اس لیے ان کو کیا کہتے ہیں؟ استعارہ طبعیہ کہتے ہیں. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ ہے وجہ ان کو اصلیہ اور طبعیہ کہنے کی. بھائی دیکھیے خود بتلا رہے ہیں, نحو فلان الرکب کتفی غریمہ, فلان سوار ہوا اپنے مقروض کے کندھوں پر یعنی اس کے پیچھے پڑ گیا, ای لازمہ ملازمتن شدیدتن, یعنی اس کے ساتھ لازم ہو گیا, ملازمتن شدیدتن, شدید طور پر لازم ہونا, معنی سمجھ میں آ گیا. وَقَوْلِهِ تَعَالَى, اور جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا قول ہے, اُولَٰئِكَ عَلَىٰ هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ, وہ لوگ ہدایت پر ہیں, مِّن رَّبِّهِمْ, اپنے پروردگار کی طرف سے. اس آیت سے پہلے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں, بھائی کیا آتا ہے قرآن میں؟ الف لام میم, ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ, کہ یہ کتاب جو ہے یہ ہدایت ہے کس کے لیے؟ متقیوں کے لیے. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون, وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں غیب پر اور نماز قائم کرتے ہیں اور جو ہم نے ان کو رزق دیا ہے اس کو وہ خرچ کرتے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, اور یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اس کتاب پر بھی جو آپ کی طرف نازل کی گئی اور ان کتابوں پر بھی جو آپ سے پہلے نازل کی گئی. وبالآخرت ہم یوقنون, اور یہ لوگ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. یہ صفات بیان ہوئی متقیوں کی, اور پھر آگے اللہ فرماتے ہیں اولئک علی ہدی من ربہم, یہ لوگ ہیں ہدایت پر اپنے پروردگار کی جانب سے. تو یہاں پر یاد رکھیے یہ جو علی آیا, علی یہ اس کے اندر استعارہ ہے. کیا ہے؟ استعارہ ہے. اور استعارہ حرف میں آیا, اور حرف میں جو استعارہ آئے اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ استعارہ طبعیہ کہتے ہیں. بھائی حرف میں استعارہ ہے. اب یہاں پر استعارہ کس طرح ہے وہ سمجھ لیں بھائی, وہ سمجھ لیں بھائی. دیکھیے یہ جو پیچھے متقی ذکر ہوئے, یعنی یہ جو پیچھے صحابہ کا ذکر آ گیا, یہ صحابہ کس پر ہیں؟ ہدایت پر ہیں. ان کے ان میں یہ یہ صفات ہیں, ان صفات کی وجہ سے اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ کیا ہیں؟ ہدایت پر ہیں, ہدایت پر ہیں. تو جب ان کو ہدایت دے دی گئی, معلوم ہو اللہ کی طرف سے ان کو ہدایت دے دی گئی ہے, اسی لیے ان میں یہ صفات پائی جا رہی ہیں. تو جب ان کو ہدایت دے دی گئی تو یہ ہوئے ہدایت یافتہ, یعنی مہدی ہوئے. مہدیون, مہدیون مرمیون کے وزن پر اس میں مفعول ہے. مہدی ایک ہے ہادی, رہنمائی کرنے والا, ہدایت دینے والا, اور ایک ہے مہدیون جس کو ہدایت دے دی گئی, جس کی رہنمائی کر دی گئی. تو صحابہ کیا ہوئے؟ مہدی ہوئے. یہ جو متقی پیچھے ذکر ہوئے یہ کیا ہوئے؟ مہدی ہوئے, یعنی ہدایت یافتہ ہوئے, جن کو ہدایت دے دی گئی. تو جب ان کو ہدایت دے دی گئی تو ہدایت میں اور ان میں تعلق اور اتصال آ گیا یا نہیں آ گیا؟ کیونکہ ان کو ہدایت مل گئی تو ان میں اور ہدایت میں کیا آ گیا؟ اتصال اور تعلق آ گیا. کیا آ گیا؟ توجہ ہے سبق کی طرف, مشکل بات ذکر کر رہا ہوں بھائی. یہ کیا ہوئے؟ مہدی. اور مہدی کب ہوں گے؟ جب ان میں اور ہدایت میں اتصال آئے گا تبھی ہم مہدی کہلائیں گے نا. کہ جس کے پاس ہدایت نہ اسے مہدی کہہ سکتے ہیں؟ نہیں, مہدی جس کی ہدایت, جس کو مل گئی, دے دی گئی ہدایت. مہدی اور ہدایت کے اندر اتصال ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ اتصال اور تعلق ہوتا ہے, جبھی اس کو مہدی کہا جا رہا ہے, ورنہ اس کو مہدی نہ کہا جاتا. تو مہدی اور ہدایت میں اتصال ہوتا ہے, اتصال ہوتا ہے. تو یہاں پر بھی اسی بات کو بیان کیا جا رہا ہے, اولئک علی ہدن, کہ ان لوگوں اور ہدایت میں اتصال آ گیا ہے. من ربہم, کس کی طرف سے؟ ان کے پروردگار کی طرف سے. یہ اولئک سے کون لوگ مراد ہیں؟ یہ پیچھے ہدایت یافتہ لوگ, اور آگے ہے ہدن, تو ان لوگوں میں اور ہدایت میں یہ کیا ہے؟
اتصال ہے، یہ ذکر کیا جا رہا ہے آیت کے اندر بھائی اتصال، اور اس کے لیے علا کا لفظ استعمال کیا گیا، اور علا تو آتا ہے استعلا کے لیے، کس کے لیے؟ استعلا، استعلا یعنی ایک چیز دوسری چیز کے اوپر ہو، تو اس کے لیے علا لاتے ہیں، جیسے میں کہتا ہوں زید علی السطح، زید چھت پر ہے، زید چھت پر ہے، تو یہ علا نے کیا بتلایا کہ چھت نیچے ہے اور زید اس کے اوپر ہے، یا میں کہتا ہوں زید رکیبا علی دابتی، زید سوار ہوا کس پر؟ علی دابتی، علا لے کر آیا، یہ علا نے کیا بتلایا کہ سواری نیچے ہے اور زید اس کے اوپر ہے، استعلا والا معنی دیا کہ زید سواری کے اوپر سوار ہے، تو یہ فائدہ کس نے دیا؟ علا نے، تو علا آتا ہے استعلا کے لیے، علا کس لیے آتا ہے؟ استعلا کے لیے آتا ہے، تو یہاں پر یہاں ذکر کیا کیا جا رہا ہے؟ ہدایت اور مہدی کے درمیان تعلق کو ذکر کیا جا رہا ہے، کہ یہ لوگ، یہ اولائک کے لیے اشارہ ہوا کس کی طرف؟ مہدی جو ہیں پیچھے کون ہیں؟ ہدایت یافتہ لوگ ہیں نا، وہ مراد ہیں، اور آگے علا کو ذرا چھوڑ دیں، یہ اولائک کے لیے اشارہ کس کی طرف؟ مہدی، یہ جو ہدایت یافتہ لوگ ہیں جن میں یہ صفات ہیں، آگے ہدن، تو یہ لوگ اور ہدایت ان کے درمیان کیا ہے؟ اتصال ہے اور تعلق ہے، اتصال اور تعلق ہے، تو یہ جو مہدی اور ہدایت کے درمیان اتصال تھا، اس کو تشبیہ دے دی گئی استعلا کے ساتھ، کس کے ساتھ؟ استعلا کے ساتھ، تو تعلق جو تھا، یا یوں کہیں اتصال مہدی جو تھا ہدایت کے ساتھ، اس اتصال کو تشبیہ دے دی گئی استعلا کے ساتھ، اور استعلا کے لیے تو علا آتا ہے، علا ہوا کیا؟ مشبہ بہی، لیکن اسی مشبہ بہی کو اٹھا کر کس کے لیے استعمال کر لیا گیا؟ مشبہ کے لیے، کیونکہ یہاں پر استعلا ہے یا یہاں پر اولائکا ہے ماقبل میں، اور باباد میں ہے ہدایت، اولائکا سے مراد کون ہے؟ مہدی، وہ جو ہدایت یافتہ لوگ ہیں، اور آگے ہدایت ہے، تو ان دونوں میں کیا ہے آیت کے اندر؟ اتصال بیان کیا جا رہا ہے، لیکن اس اتصال کے لیے کون سا لفظ استعمال کیا گیا؟ علا کو استعمال کیا گیا، اور علا تو آتا ہے کس کے لیے؟ استعلا کے لیے، معلوم ہوا یہ جو اولائکا اور ہدا ہے، یا یوں کہ مہدی اور ہدایت جو ہے، ان کے درمیان جو اتصال ہے، معلوم ہوا اس کو کس سے تشبیہ دی گئی ہے؟ استعلا کے ساتھ تشبیہ دے دی گئی، تو وہ جو تعلق تھا وہ ہوا مشبہ، اور استعلا کیا ہوا؟ مشبہ بہی، اور پھر اس مشبہ بہی کو لا کر یہاں استعمال کر لیا گیا اولائکا اور ہدن کے درمیان، حالانکہ اولائکا اور ہدن کے درمیان تو اتصال تھا استعلا نہیں تھا، یہاں تو اتصال تھا، لیکن اس کو تشبیہ دی گئی کس کے ساتھ؟ استعلا کے ساتھ، اور پھر استعلا یعنی مشبہ بہی کے لیے جو لفظ اعلیٰ استعمال ہوتا تھا، اسی کو اٹھا کر کس کے لیے استعمال کر لیا گیا؟ اس اتصال کے لیے، کس کے لیے؟ اس اتصال اور اس تعلق کے لیے اعلیٰ کے لفظ کو استعمال کر لیا گیا، تو اعلیٰ سے یہاں مراد استعلا ہے یا علا سے مراد وہ اتصال ہے؟ اتصال، ظاہری بات ہے یہاں تو کیا ہے؟ اتصال ہے، ہدایت پر کوئی سوار ہوتا ہے؟ جی ہدایت پر تو کوئی سوار نہیں ہوتا، ہدایت تو کوئی محسوس چیز تو ہے نہیں کہ اس کے اوپر کیا ہو دوسرا انسان، تو یہاں دراصل کیا مراد ہے؟ اتصال، لیکن اس اتصال کو تعبیر کسے کیا جا رہا ہے؟ علا کے ساتھ، اور علا تو کس لیے آتا ہے؟ استعلا کے لیے، معلوم ہو اس اتصال کو تشبیہ دی گئی ہے کس کے ساتھ؟ استعلا کے ساتھ، تو وہ اتصال جو تھا وہ ہوا مشبہ، اور استعلا ہوا مشبہ بہی، پھر اس مشبہ بہی کے لفظ کو اٹھا کر کس کے لیے استعمال کر لیا گیا؟ مشبہ کے لیے، اس اتصال کے لیے، تو یہ کون ذکر ہے عبارت میں، مشبہ یا مشبہ بہی؟ مشبہ بہی ذکر ہے، تو یہ کون سا استعارہ ہوا، مصرحہ یا مکنیہ؟ یہ استعارہ مصرحہ ہوا، اور کس کے اندر آیا؟ حرف کے اندر، لہذا اس کو کیا کہیں گے؟ اصلیہ یا طبعیہ؟ طبعیہ کہیں گے، تو یہ استعارہ تصریحیہ طبعیہ ہوا، استعارہ تصریحیہ طبعیہ ہوا، یہاں تک تقریر سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ ہے استعارہ اس حرف کے اندر بھائی، اور وجہ تشبیہ کیا ہے؟ اتصال کو
وہ جو مہدی اور ہدایت میں اتصال ہے اس کو استعلاء کے ساتھ کیوں تعبیر کیا گیا، اس کے ساتھ کیوں تشبیہ دی گئی؟ کہتے ہیں دونوں میں مشابہت پائی جا رہی ہے، کیونکہ جب کسی کو ہدایت دے دی جائے تو وہ ہدایت کے ساتھ اس کا اتصال اور تعلق آ جاتا ہے، یوں کو آسان لفظوں میں ہدایت اس کے قابو میں آ جاتی ہے۔ کیا آ جاتی ہے؟ ہدایت اس کے قابو میں آ جاتی ہے۔ اسی طرح جب کوئی شخص کسی دوسری چیز کے اوپر سوار ہو تو وہ چیز بھی گویا اس کے قابو میں، جیسے انسان سواری پر سوار ہوتا ہے تو وہ سواری اس کے قابو میں آ جاتی ہے۔ تو دونوں میں مشابہت ہے کہ جیسے مہدی اور ہدایت میں جو اتصال ہے اس اتصال کی وجہ سے گویا وہ مہدی کیا ہے؟ ہدایت پر اس کا قابو ہے۔ اسی طرح جب کوئی شخص کسی چیز پر سوار ہوتا ہے تو وہ بھی کیا ہوتی ہے؟ اس کے قابو میں ہوتی ہے۔ تو دونوں میں چیز کا قابو میں ہونا پایا جا رہا ہے۔ بھائی سورت سمجھ میں آگے، اَيْتَمَكَّنُوا مِنَ الْحُصُولِ عَلَى الْحِدَایَةِ تَامَّتِ، یعنی یہ لوگ قادر ہوئے، کس چیز پر قادر ہوئے؟ مِنَ الْحُصُولِ، یاد رکھو یہ تمکنہ کا صلہ آتا ہی مین کے ساتھ ہے، لہذا سے کے ساتھ اس کا ترجمہ نہ کرنا، تمکنو مین کا، کسی شخص کے قابو میں کوئی چیز آ جائے تو عربی میں کہتے ہیں تمکنہ من ذالک الشیء، وہ اس چیز پر کیا ہو گیا؟ قادر ہو گیا، وہ اس کے قابو میں آ گئی۔ تو تمکنہ کے ساتھ استعمال ہی کیا ہوتا ہے؟ مین۔ تمکنہ من الشیء کا کیا معنی؟ اس چیز پر قادر ہو گیا، یعنی وہ اس کے قابو میں آ گئے۔ یہاں بھی اسی طرح ترجمہ کریں، ایتمکنو من الحصول علی الہدایت التامتی، یعنی یہ پوری ہدایت کے حاصل کرنے پر قادر ہو گئے، پوری ہدایت کے حاصل کرنے پر قادر ہو گئے، یعنی ہدایت یوں کہ پوری ہدایت کا حصول ان کے قابو میں آ گیا، ہدایت یعنی ان کو پورے طور پر حاصل ہو گئی، یوں کہیں۔ بھائی معنی سمجھ میں آ گیا؟ دوبارہ سنیں، یہاں پر اولائکہ ہے ما قبل میں، اور یہ اولائکہ یہ لوگ کون ہیں؟ مہدی ہیں، ہدایت یافتہ ہیں، ان کی طرف اشارہ ہوا، اور آگے ہے ہدن۔ تو مہدی اور ہدایت میں ان میں استعلاء نہیں ہوتا، ان میں کیا ہوتا ہے؟ اتصال ہوتا ہے، تعلق آ جاتا ہے، اور اس اتصال کو تشبیہ دی گئی کس کے ساتھ؟ استعلاء کے ساتھ تشبیہ دی گئی۔ اور وجہ تشبیہ کیا ہے؟ کیوں تشبیہ دی گئی؟ کیونکہ دونوں میں قابو کرنے کا معنی ہے، جیسے مہدی جب ہدایت کے ساتھ اس کا اتصال آ گیا تو ہدایت اس کے قابو میں آ گئی، اسی طرح جب کوئی چیز کسی دوسری کے اوپر ہو تو وہ چیز اس کے قابو میں آتی ہے، تو یہ وجہ تشبیہ ہے۔ اور پھر یہاں ہونا تو اتصال چاہیے تھا، کیونکہ ما قبل میں ہے اولائکہ اور ما بعد میں ہے ہدایت، تو ما قبل میں ہے گویا مہدی کا ذکر اور بعد میں ہے ہدایت کا ذکر، اور مہدی اور ہدایت میں کیا ہوتا ہے؟ اتصال، استعلاء نہیں ہوتا۔ لیکن اس کے لیے کون سا لفظ استعمال کر لیا گیا؟ استعلاء، جو کس لیے آتا ہے؟ استعلاء کے لیے۔ تو گویا اس اتصال کو تشبیہ دی گئی کس کے ساتھ؟ استعلاء کے ساتھ۔ تو یہ اتصال ہوا مشبہ، اور وہ استعلاء کیا ہے؟ مشبہ بہی۔ پھر اس مشبہ بہی کو جس لفظ سے تعبیر کیا جاتا ہے یعنی علا، اس کو کس کے لیے استعمال کر لیا گیا؟ مشبہ کے لیے۔ تو یہ کیا ہوا؟ استعارہ۔ بھائی کیا ہوا؟ استعارہ، اور استعارہ تصریحیہ ہوا، کیونکہ مشبہ بہی کا لفظ ذکر ہے، مشبہ کا لفظ ذکر نہیں ہے۔ بھائی یہاں تک بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ اچھا اب اس میں یہ سمجھ لیں کہ اس کو استعارہ تبعیہ کیوں کہتے ہیں؟ حرف میں جو آئے، فعل اور مشتق میں جو استعارہ آتا تھا اس کو تو استعارہ تبعیہ کہتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ وہاں اس استعارے کی بنیاد ایک اور استعارے پر ہوتی تھی، یعنی کس کے استعارے پر ہوتی تھی؟ مصدر پر ہوتی تھی اس کی بنیاد، مصدر کے استعارے پر۔ تو یہ حرف کے اندر جو استعارہ ہے اس کو استعارہ تبعیہ کیوں کہتے ہیں یہ سمجھ لیں۔ بھائی سمجھ لیں، بھائی دیکھیے، ایک ہوتا ہے عام، ایک ہوتا ہے خاص۔ عام جیسے لفظ انسان ہے، انسان یہ عام ہے، اس کے بہت سے افراد ہیں، زید بھی انسان ہے، عمر بھی انسان ہے، بکر بھی انسان ہے، خالد بھی انسان ہے، دیکھو کتنے ہی افراد ہیں۔ تو یہ عام ہوا یا خاص ہوا؟ انسان،
یہ عام ہے، عام ہے جو بہت سو پر صادق آتا ہے. اور ایک ہوتا ہے خاص، جیسے زید خاص ہے، زید کا لفظ زید پر ہی بولا جائے گا، بکر یا عمر پر نہیں. اسی طرح بکر بھی خاص ہے، بکر کا لفظ بکر پر ہی بولا جائے گا، زید یا عمر پر نہیں بولا جائے گا. تو یہ زید عمر بکر وغیرہ کیا ہوئے؟ خاص خاص. یا یوں کہیں ایک ہے کلی اور ایک ہے جزی. اسی عام اور خاص کو منطق میں کس طرح ذکر کرتے ہیں؟ کلی اور جزی. کلی اسے کہتے ہیں جو کثیرین پر صادق آئے، اور اس کے جو افراد ہیں اس کو جزئی کہتے ہیں، جزئیون، کلیون اور جزئیون. تو انسان ہوا کلی، اور زید عمر بکر وغیرہ جو اس کے افراد ہیں وہ کیا ہوئے؟ جزئی ہوئے. یا دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لو، انسان ہے عام اور زید عمر بکر کیا ہیں؟ خاص ہیں. بھائی خاص ہیں، عام اور خاص سمجھ میں آ گیا، کلی اور جزئی سمجھ میں آ گیا. اچھا اب دیکھیے بھائی، یہ جو ہم کہتے ہیں فی آتا ہے ظرفیت کے لیے، کس لیے آتا ہے؟ فی جب بھی عبارت میں آئے گا وہ ظرفیت کا فائدہ دے گا، یعنی یہ بتلائے گا کہ یہ جو فی کے بعد جو لفظ آ رہا ہے یہ ماقبل کے لیے ظرف ہے. میں نے کہا زیدن فی الداری، زید کس میں ہے؟ گھر میں ہے. معلوم ہوا فی کے بعد کون سا لفظ آ رہا ہے؟ دار. یہ دار ظرف ہے زید کے لیے، زید اس کے اندر موجود ہے، زید اس کے اندر. تو یہ کس نے بتایا کہ زید گھر کے اندر ہے؟ فی نے. تو فی ظرفیت کا فائدہ دیتا ہے. میں کہتا ہوں زیدن فی المسجد، کیا پتا چلا زید کہاں پر ہے؟ مسجد کے اندر ہے. یہ مسجد کے میں اور مسجد کے اندر ہونے کا آپ کو کیسے پتا چلا؟ کس لفظ نے یہ فائدہ دیا؟ فی نے. یہ فی ظرفیت کے لیے آتا ہے، اور یہ بتلاتا ہے کہ جس لفظ پر یہ داخل ہوا ہے وہ ماقبل کے لیے کیا ہے؟ ظرف. کس لفظ پر داخل ہوا؟ مثلا دار یا مسجد پر فی داخل ہوا، اور ماقبل میں کون سا لفظ تھا؟ زید کا. تو یہ فی نے بتلایا کہ جو میرے ماں بعد دار یا مسجد کا لفظ ہے یہ میرے ماقبل یعنی زید کے لیے کیا ہے؟ ظرف ہے. یہ یوں کہتے ہیں المال فی جیبی. آپ کیا کہتے ہیں؟ المال فی جیبی، مال میری جیب میں ہے. تو یہ مال کا جیب کے اندر ہونا یہ کس نے بتلایا؟ فی نے. فی بتلاتا ہے کہ میرے ماں باپ جو چیز لفظ آ رہا ہے یہ جو ہے چیز جو ہے یہ ظرف ہے. کس کے لیے؟ جو مجھ سے ماقبل یعنی مال ہے. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ فی ظرفیت کے لیے آتا ہے. اسی طرح اعلی آتا ہے استعلاء کے لیے. کس لیے؟ استعلاء کے لیے، کہ ایک چیز دوسری کے اوپر ہے. زیدن علی الفتح، کیا معنی؟ زید چھت کے اوپر ہے. زیدن علی الدابتی، زید سواری کے اوپر ہے. یہ اوپر ہونے کا فائدہ کون دے رہا ہے؟ اعلیٰ دے رہا ہے. اسی طرح من آتا ہے ابتدائے غایت کے لیے. صرت من المسجد الى البیت، میں مسجد سے گھر تک گیا. تو میرے چلنے کی اور میری سیر کی ابتدا کہاں سے ہوئی؟ مسجد سے. یہ کس نے بتایا؟ مین نے. پھر تو مین المسجد، یہ مین کی کیا فائدہ دیتا ہے؟ ابتدا غایت بتلاتا ہے، مسافت کی ابتدا کہاں سے ہو رہی ہے وہ بتلاتا ہے. یا اسی طرح آپ کہتے ہیں ذہب عمر من لاہور الى اسلام آباد، عمر گیا کہاں سے؟ لاہور سے کہاں تک؟ اسلام آباد تک. تو یہ اس کے چلنے کی، اس کے جانے کی ابتدا کہاں سے ہے؟ لاہور سے. یہ کس نے بتایا؟ مین نے. تو دیکھیے یہ حروف کے معنی آتے ہیں. مین آتا ہے ابتدا غایت کے لیے، فی آتا ہے ظرفیت کے لیے، اور اعلی آتا ہے استعلاء کے لیے. لیکن یاد رکھنا یہ ان کا معنی نہیں، فی کا معنی ظرفیت نہیں، مین کا معنی ابتدا غایت نہیں، علا کا معنی استعلاء نہیں. کیونکہ اگر علا کا معنی استعلاء ہو جائے پھر تو یہ پورا معنی ہوا. حالانکہ ان کو حرف ہم کہتے اسی لیے ہیں کیونکہ یہ اپنے معنی پر پورے طور پر دلالت نہیں کرتے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسی طرح فی کا معنی اگر ظرفیت ہو تو پھر تو فی گویا اپنے پورے معنی پر دلالت کر رہا ہے. اس کو کیا کہنا چاہیے؟ اسم کہنا چاہیے. حالانکہ اسم اور فعل کا حرف سے فرق ہی کیا ہے؟
کہ وہ اپنے معنی پر مستقلاً دلالت کرتے ہیں اور حرف اپنے معنی پر مستقلاً دلالت نہیں کرتا، تو حرف کا کوئی مستقل معنی نہیں ہوتا، لہذا اگر فی کا معنی اگر ظرفیت کیا جائے پھر تو یہ اس کا مکمل معنی مستقل معنی ہو گیا، علا کا معنی استعلا کیا جائے تو یہ تو اس کا مکمل معنی ہو گیا، پھر تو اس کو اسم کہنا چاہیے، اور من کا معنی اگر ابتداء غایت ہو جائے یہ تو اس کا مستقل معنی ہو گیا، پھر تو اس کو کیا کہنا چاہیے، اسم یا فعل وغیرہ کہنا چاہیے، حرف نہیں کہنا چاہیے، تو یہ ان کا معنی نہیں، تو پھر اس کو کیا کہیں گے، تعبیر تو اسی طرح کرتے ہیں، علا کا معنی کیا ہے استعلاء، فی کا معنی کیا ہے ظرفیت، من کا معنی کیا ہے ابتداء غایت، تو یاد رکھیے علماء فرماتے ہیں لکھتے ہیں ذکر تو اسی طرح کرتے ہیں، یہ من کا معنی ہے یہ علا کا معنی ہے، لیکن یہ ان کا معنی نہیں، یہ ان کے معنی کا متعلق ہے، کیا ہے یہ ان کے معنی کا متعلق کے ساتھ اس کو تعبیر کرتے ہیں، سمجھ میں آیا بھائی، تو اعلی کا معنی کیا استعلا، تو یہ دراصل اس کا معنی نہیں بلکہ یہ اس کے معنی کا متعلق ہے، اسی طرح فی کا معنی کیا ظرفیت، لیکن ظرفیت اس کا معنی نہیں، یہ فی کے معنی کا متعلق ہے، من کا معنی کیا ذکر کرتے ہیں آپ ایسے بولتے ہوئے کہ من کا معنی ہے ابتداء غایت، لیکن یہ ابتداء غایت اس کا معنی نہیں بلکہ اس کے معنی کا متعلق ہے، چلیے یہ تو ایک زائد بات آپ کو بتا دی بھائی کہ یہ ان کا معنی نہیں ہوتا، دراصل یہ کیا ہے ان کے معنی کا متعلق ہوتا ہے جس کے ساتھ ہم ان کو تعبیر کرتے ہیں بھائی، تعبیر کرتے ہیں، تو گویا علا آتا ہے استعلاء کے لیے، فی آتا ہے ظرفیت کے لیے، اور من آتا ہے ابتداء غایت کے لیے، اب دیکھیے یہ علا کسی ایک جگہ تو آپ نہیں استعمال کرتے، اس کو ہر جگہ آپ استعمال کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، زید چھت پر ہے آپ کیا کہیں گے، زید علی السطح، دیکھو علا لے کر آئے، اسی طرح آپ نے کہا عمر علی الدابتی، عمر کس پر ہے، سواری کے جانور پر ہے، تو یہاں بھی علا لے کر آئے، تو یاد رکھیے علا آتا ہے استعلاء کے لیے، لیکن یہ جو آپ نے بیان کیا نا اعلی استعلاء کے لیے آتا ہے، یہ مطلق استعلاء ہے، کیا ہے یعنی یہ اعلی یوں کہیں کلی ہے، یہ اعلی کون سا ہے، اور اسی اعلی کو آپ جگہ جگہ عبارتوں میں لاتے ہیں، وہ اس اعلی کے افراد ہوتے ہیں، وہ اس کی جزیات ہوتی ہیں، اعلی کس لیے ہے، استعلاء کے لیے، یعنی یہ کیا ہے، کلی ہے، یہ اعلی آتا ہے مطلق استعلاء کے لیے، کس کے لیے، مطلق استعلاء کے لیے، مطلق یعنی کوئی قید نہیں ہے اس کے اندر، صرف یہ بتلائے گا کہ ایک چیز دوسری چیز کے اوپر ہے، لیکن جب میں نے کہا زید علی السطح، زید چھت پر ہے، تو یہ مطلق استعلاء ہے یا یہ زید کا چھت پر ہونا بتلا رہا ہے، زید کا چھت پر ہونا بتلا رہا ہے، عمر یا بکر کے بارے میں نہیں، معلوم ہوا یہ والا علا مقید ہے، یہ خاص ہے، یہ کیا ہے، یہ علا خاص ہے، اور وہ جو آپ ذکر کرتے تھے کہ علا کس لیے آتا ہے، استعلاء کے لیے، معلوم ہوا وہ ہے کلی، وہ کیا ہے، جیسے انسان ایک کلی ہے، زید عمر بکر وغیرہ اس کے افراد ہیں، اسی طرح ایک علا کلی ہے، علا کیا ہے، کلی جو استعلاء کے لیے آتا ہے، وہ عام ہے، اس کے ساتھ کوئی قید نہیں، لیکن اسی علا کو جب آپ عبارت میں جگہ جگہ استعمال کرتے ہیں تو یہ دراصل اس علا کے افراد ہیں، کیونکہ وہ مطلق تھا اور یہ مقید ہیں سارے بھائی، یہ سارے کیا ہیں، علا کس لیے آتا ہے، استعلاء، کسی خاص چیز کے استعلاء یا مطلق استعلاء، مطلق یعنی جہاں استعمال کرو گے یہ کس چیز کا فائدہ دے گا، استعلاء کا فائدہ، یہ اعلیٰ ہوا مطلق، یہ اعلیٰ کیا ہوا، یعنی اس کے ساتھ کسی قسم کی کوئی قید نہیں، لیکن جب عبارت میں جہاں بھی لائیں گے وہ مطلق نہیں رہے گا، وہ خاص ہو جائے گا، زید علی السطح، یہ صرف کس کا استعلاء بتلا رہا ہے، زید کا، کہ زید چھت کے اوپر ہے، عمر علی الدابتی، یہ علا کس کا استعلاء بتلا رہا ہے، یہ عمر کا استعلاء بتلا رہا ہے، بکر
بکرن علی الفتح، یہ علی کس کا استعلا بتلا رہا ہے؟ بکر کا. تو یہ جو علی آئے زیدن علی الفتح، یہ علی ہے خاص. بکرن علی الفتح، یہ علی بھی کیا ہے؟ خاص. یہ صرف بکر کے بارے میں بتلا رہا ہے، زید یا عمر کے بارے میں نہیں بتلا رہا. تو عبارت میں جہاں بھی آپ استعمال کریں گے وہ علی ہوگا خاص، اسی کے مطابق جو اس کے جن کے ساتھ وہ جڑا ہوا ہو. عبارت میں جب بھی لائیں گے وہ کیا ہوگا؟ خاص ہوگا. علا کو عربوں نے وضع کیا ہے استعلا بتلانے کے لیے. کیا بتلانے کے لیے؟ ایک چیز دوسری کے اوپر ہے. تو یہ مطلق استعلا بیان کرنے کے لیے ہے، یعنی یہ کلی ہے. یہ کیا ہے؟ ایک کلی ہے. اس کو اور اس کے بہت سے افراد ہیں، آپ بھی اس کے جہاں بھی عبارت میں استعمال کرتے ہیں وہ اس کے افراد اور اس کی جزیات میں سے استعمال کرتے ہیں، وہ وہاں مطلق پھر وہ نہیں رہتا، بلکہ اس کے ساتھ کیا آ جاتی ہے؟ قید. تو یہ اس وہ اس کے افراد میں سے ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ یا جیسے اس میں اشارہ سے سمجھ لیں، دیکھو اس میں اشارہ حاضہ قریب کی چیز کے لیے عربوں نے وضع کیا، لیکن کسی متعین قریب والی چیز کے لیے یا ہر قریب والی چیز کے لیے انسان اسے استعمال کر سکتا ہے؟ ہر قریب والی چیز کے لیے اشارہ کرنے کے لیے اس کی طرف حاضہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. تو عربوں نے جو حاضہ کو وضع کیا کس کے لیے؟ قریب والی چیز کے لیے. وہ حاضہ ہے کلی، وہ حاضہ کیا ہے؟ کل. اور آپ جب بھی استعمال کریں گے کسی معین چیز کی طرف اشارہ کریں گے تو وہ حاضہ کلی نہ رہا، وہ جزی بن گیا. وہ کیا ہے؟ جزی بن گیا. تو حاضہ کا معنی تو کیا تھا؟ قریب والی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے تھا، اور وہ تھا کلی، لیکن جب بھی استعمال کریں گے وہ کیا ہوگا؟ جزی. میں نے کہا حاضر کتاب، اب یہ حاضہ کے ذریعے میں کتاب کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، قلم وغیرہ کی طرف نہیں. معلوم ہو یہ خاص ہے، یہ حاضہ کیا ہے؟ خاص. اسی دوسرا ایک اور حاضہ میں لایا حاضل قلم، اب میں حاضہ کے ذریعے کس کی طرف اشارہ کر رہا ہوں؟ قلم کی طرف. یہ خاص حاضہ ہے جسے قلم کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. وہ جو حاضہ جس کے ذریعے کتاب کی طرف اشارہ تھا وہ اور تھا، اس کے لیے کتاب کی طرف اشارہ ہوا تھا. اس کے حاضہ کے لیے کس کی طرف اشارہ ہوا ہے؟ قلم کی طرف اشارہ ہوا ہے. تیسرا حاضہ لے آئے، مثلا حاضہ جدارن، یہ کیا ہے؟ دیوار ہے. یہ اور حاضہ ہے، سمجھ میں آیا؟ یہ حاضہ دیوار کی طرف اشارہ کر رہا ہے، وہ پچھلا حاضہ قلم کی طرف اشارہ کر رہا تھا، اس سے پچھلا حاضہ کتاب کی طرف اشارہ کر رہا تھا. تو وہ تینوں الگ الگ ہیں، تینوں کیا ہیں؟ الگ الگ ہیں. تو یہ اس حاضہ کے افراد ہیں، یہ اس حاضہ کے، جیسے انسان عام ہے، اب زید بھی انسان ہے، عمر بھی انسان ہے، بکر بھی انسان ہے، لیکن یہ خاص ہیں، یہ اس کے افراد ہیں. یہ کیا ہیں؟ اسی طرح حاضہ وضع تو ہے عام قریب کی چیز کے لیے وضع ہے، لیکن جہاں بھی استعمال کریں گے لازمی بات ہے کسی خاص معین چیز کی طرف آپ اشارہ کریں گے. جب معین چیز کی طرف حاضہ کسی اشارہ کر رہے ہیں تو یہ حاضہ عام رہا یا خاص بن گیا؟ یہ تو خاص بن گیا، ظاہر سی بات ہے. تو معلوم ہوا کہ یہ جو آپ استعمال کرتے ہیں یہ اس کی جزیات استعمال کرتے ہیں. اسی طرح علی کس لیے وضع ہے؟ استعلا کے لیے. لیکن آپ جہاں کہیں بھی عبارت میں لائیں گے وہ ایک مخصوص چیز کے لیے لائیں گے، زید کے لیے لائیں گے یا عمر کے لیے لائیں گے یا بکر کے لیے لائیں گے، تو وہ عام رہے گا یا خاص؟ وہ خاص بن جائے گا. تو وہ ہوئے اس کے جزیات اور افراد. کیا بن گئے؟ جزیات اور افراد بن گئے. تو علا آتا ہے استعلا کے لیے، مطلق استعلا کے لیے. کس کے لیے؟ مطلق استعلا کے لیے وضع کیا گیا ہے، کہیں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. اور اس کی جزیات ہیں، جو بھی آپ جہاں بھی استعمال کرتے ہیں وہ اس کی جزیات ہوتی ہیں. کیا ہوتی ہیں؟ کیونکہ وہاں ایک مستعلی بھی ہوتا ہے، ایک مستعلی علیہ بھی ہوتا ہے، انہی کے وہ بیان کر رہا تھا کہ یہ چیز اوپر ہے، یہ چیز نیچے ہے. زید علی الفتح، یہ علی ہر ایک کے اوپر ہونے کو نہیں بیان کر رہا، یہ صرف زید کے بارے میں بیان کر رہا ہے کہ زید اوپر ہے اور چھت نیچے ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو علی کس کے لیے وضع ہے؟ مطلق استعلا کے لیے. کس کے لیے؟ جہاں بھی آپ نے استعلا بتلانا ہے آپ استعمال کریں، کوئی قید نہیں، لیکن جب استعمال کریں گے وہ کیا ہوگا؟
جب استعمال کر لیں گے وہ کیا ہوگا؟ وہ خاص. تو وضع کیا وہ ہے عام، اور جو استعمال کر رہے ہیں وہ ہے خاص، یعنی اس کے افراد میں سے ایک فرد کو استعمال کر رہے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھیے یہاں حرف کے اندر استعارہ تبعیہ کیسے ہے، حرف کے اندر استعارہ تبعیہ کیسے ہے وہ میں بیان کر رہا تھا. تو یہاں پر وہ جو مہدی اور ہدایت کے اندر اتصال تھا اس کو تشبیہ دے دی گئی مطلق استعلاء کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ مطلق استعلاء. اور مطلق استعلاء کے لیے کیا آتا ہے؟ اعلی آتا ہے. کیا آتا ہے؟ اعلی آتا ہے. اور یہ اعلی ہے کلی، کیونکہ مطلق استعلاء ہے. تو وہ جو مہدی اور ہدایت میں اتصال آیا وہ کون سا تھا؟ مہدی اور ہدایت میں کیا آیا؟ توجہ ہے سبق کی طرف. مہدی اور ہدایت میں کیا ہوتا ہے؟ اتصال ہوتا ہے. دنیا میں کوئی بھی شخص جس کو ہدایت مل جائے گی اس میں اور ہدایت میں اتصال آئے گا یا نہیں آئے گا؟ تو دیکھو مہدی اور ہدایت میں تو ادھر دیکھیے بھائی، یہ ہے مہدی یہ ہے ہدایت. جب بھی یہ مہدی ہوگا اس کا ہدایت سے اتصال ہوگا. کیا ہوگا؟ اسی لیے تو آپ اس کو مہدی کہہ رہے ہیں. ویسے تو اگر ہدایت کے ساتھ اس کا تعلق نہیں پھر مہدی کہہ سکتے ہیں؟ نہیں. اس کو ہدایت مل گئی ہے اس کا تعلق آ گیا اسی لیے اس کو کیا کہہ رہے ہیں؟ مہدی. تو یہ ہے مطلق مہدی اور اس کا اتصال ہے مطلق ہدایت کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ اب مثلا اور اس کے افراد بہت سارے ہیں. زید کو ہدایت مل جائے تو زید بھی ہوا مہدی، لیکن اب وہ مطلق مہدی ہے یا خاص مہدی؟ خاص مہدی ہے. اور اس کے ساتھ جو ہدایت ہے وہ بھی اسی کے ساتھ ہے، لہذا وہ بھی خاص ہے. تو وہ تو ایک ہوا مطلق اتصال مہدی اور ہدایت کے درمیان، اور ایک اس کے افراد کا اتصال ہے وہ خاص ہیں. تو لہذا بکر کا بھی اتصال، مثلا بکر کو بھی ہدایت مثلا مل گئی ہے تو بکر بھی کیا ہوا؟ مہدی. اس کا ہدایت سے اتصال آیا، لیکن یہ اتصال عام ہے یا خاص ہے؟ یہ خاص. یہ صرف کس کا اتصال بیان کر رہا ہے؟ بکر کا. مثلا خالد کو بھی ہدایت مل گئی، خالد کا بھی مہدی بن گیا تو اس کا بھی کس سے اتصال آ گیا؟ ہدایت. لیکن یہ جو خالد کا اتصال ہدایت سے آیا یہ عام ہے یا خاص؟ یہ صرف خالد کے ساتھ ہدایت کے اتصال کو بیان کر رہا ہے، کسی چوتھے پانچویں شخص کے اتصال کو بیان نہیں کر رہا. معلوم ہوا مہدی کا جو ہدایت کے ساتھ اتصال ہے یہ بھی دو قسم کا ہوا، عام ہوگا یا عام وہ ہے جو مطلق ہے جس میں کسی قسم کی قید نہیں، اور خاص وہ ہے جس میں کیا ہے؟ جس میں قید ہے، جو اس کی جزیات ہیں، جو اس کے افراد ہیں. کیا ہیں؟ افراد ہیں. تو اب یہاں پر بھی دیکھیے اولئک علی ہدن، یہ لوگ ہیں ہدایت پر. تو یہ مہدی اور ہدایت میں اتصال بیان کیا جا رہا ہے، اور یہ اتصال عام ہے یا خاص لوگوں کا اتصال بیان کیا جا رہا ہے؟ خاص لوگوں کا. تو یہ بھی اس اتصال کے افراد میں سے ایک فرد ہے، یہ بھی اس اتصال کے افراد میں سے. بات ذرا مشکل ہے. چلیے یہ مہدی اور ہدایت کے، تو اس یہ بھی عام اور خاص. اچھا بات میں یہ بیان کر رہا تھا کہ اعلی کو عربوں نے وضع کیا مطلق استعلاء کے لیے، اور جہاں کہیں بھی استعمال ہوگا وہ اس کی جزیات میں سے کوئی جزی استعمال ہوگی، یعنی وہ خاص ہوگا، اور ہر خاص کے ضمن میں عام پایا جاتا ہے. ہر خاص کے ضمن میں عام پایا جاتا ہے. مثلا زید انسان ہے، تو جب زید موجود ہے تو انسان موجود ہے یا نہیں موجود؟ انسان بھی موجود ہے. سمجھ میں آیا؟ تو کلی ہر فرد کے ضمن میں، اپنے افراد کے ضمن میں کلی موجود ہوتی ہے افراد کے ضمن میں. تو اعلی، دوبارہ سنیں بھائی، دوبارہ سنیں. اعلی کو عربوں نے وضع کیا کس لیے؟ استعلاء، مطلق استعلاء کے لیے. کس کے لیے؟ اور جو آپ عبارتوں میں کہیں بھی اس کو استعمال کیا جائے وہ مطلق استعلاء ہوگا یا وہ خاص استعلاء ہوگا؟ وہ لازمی بات ہے خاص استعلاء ہوگا. جو اس سے ما قبل ما بعد میں چیزیں ذکر ہیں انہی کا استعلاء بیان کرے گا کہ ایک چیز دوسری چیز کے اوپر ہے.
تو یہ جو مہدی اور ہدایت میں اتصال تھا اس کو تشبیہ دے دی گئی مطلق استعلاء کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ مطلق استعلاء کے ساتھ. پھر مطلق استعلاء کے لیے کیا وضع ہے؟ اعلیٰ. اس اعلیٰ کی جزیات میں سے ایک جزی کو لے کر استعارہ کر لیا گیا. یا یوں کہیں دوبارہ سنیں, مہدی اور ہدایت میں کیا آیا؟ اتصال. اس اتصال کو تشبیہ دی کس کے ساتھ؟ استعلاء. اور اس کے لیے استعلاء کے لیے لفظ کون سا وضع؟ اعلیٰ. تو اس اتصال کے لیے استعلاء والا لفظ یعنی مشبہ بہی کا لفظ اعلیٰ لے لیا گیا. کیا لے لیا گیا؟ اعلیٰ لے لیا گیا. اور تو یہ اعلیٰ جو مطلق استعلاء کے لیے ہے, کس لیے ہے؟ مطلق استعلاء کے لیے. یہ کلی ہے یا جزی ہے؟ یہ کلی ہے. کس کو لیا ہم نے؟ ہم نے اعلیٰ کو لیا. کون سا اعلیٰ؟ جو خاص استعلاء کے لیے یا مطلق استعلاء کے لیے؟ تو ہم نے یہ اعلیٰ لے لیا جو مطلق استعلاء کے لیے ہے. تو یہ جو یہ اعلیٰ جو مطلق استعلاء کے لیے تھا اس وقت کس معنی میں ہے؟ اتصال کے معنی میں. کس معنی میں؟ توجہ ہے بھائی, بالکل بات مکمل ہونے والی ہے, اب بات سمجھ میں انشاءاللہ آ جائے گی. ہم نے مہدی اور ہدایت میں جو اتصال تھا اس کو تشبیہ دے دی کس کے ساتھ؟ مطلق استعلاء کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ مطلق استعلاء. اور مطلق استعلاء کے لیے کیا لفظ آتا ہے؟ اعلیٰ. اس اعلیٰ کو پھر ہم نے مستعار لے لیا اس اتصال کے لیے. تو یہ اعلیٰ اب کس معنی میں ہوا؟ اتصال کے معنی میں, وہ جو مہدی اور ہدایت کے درمیان تھا. تو یہ اعلیٰ ہوا کس معنی میں؟ اتصال کے معنی میں. اور یہ اعلیٰ ہے مطلق. یہ اعلیٰ کیا ہے؟ مطلق. تو جب مطلق اعلیٰ اتصال کے معنی میں ہوا تو اس کے سارے افراد بھی کس معنی میں ہو گئے؟ وہ بھی اتصال کے معنی میں ہو گئے. تو اس کے افراد میں سے ایک فرد کو یہاں استعمال کر لیا گیا. اور مطلق اعلیٰ تو اتصال کے معنی میں تھا, تو اس کا جو فرد یہاں استعمال کیا گیا وہ بھی کس معنی میں ہوا؟ اتصال کے معنی میں ہوا. تو اصلاً استعارہ اس مطلق کے اندر کلی کے اندر تھا, اور یہ فرد کے اندر جو جزی کے اندر استعارہ آیا یہ طبعاً آیا. بھائی جب کلی کے اندر استعارہ آ گیا, مطلق اعلیٰ کو کس معنی میں لے لیا؟ اتصال کے معنی میں لے لیا, تو اس کے جتنے بھی افراد ہیں وہ بھی کس معنی میں ہو گئے؟ اتصال. تو اس کے افراد میں سے ایک فرد کو استعمال کر لیا گیا. تو یہ فرد کے اندر استعارہ آیا, لیکن یہ استعارہ کیوں آیا؟ اس کیونکہ اس کی کلی کے اندر استعارہ آیا تھا, تو اس استعارے کی بنیاد اس کلی استعارے پر ہے, اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ استعارہ طبعیہ کہتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے جی, بڑی گہری بات تھی. پہلے میں سوچ رہا تھا گزر جائیں ویسے ہی, ضرورت نہیں آپ کو, لیکن شاید کبھی کام آ جائے اگلی کتابوں میں. بھائی تو کہتے ہیں اولائک علی ہدی من ربہم, یہ لوگ ہیں ہدایت پر. دیکھیے بھائی عجیب, قرآن کی فصاحت و بلاغت, ایک حرف کو سمجھانے کے لیے کتنی لمبی تقریر کرنا پڑی بھائی, اور عجیب فصاحت و بلاغت ہے. تو دیکھو مطلق اتصال کے لیے کون سا لفظ لایا گیا؟ استعلاء والا. گویا یہ بتلایا گیا کہ یہ صحابہ جو ہیں, یہ متقی جو ہیں, یہ ہدایت کے اوپر سوار ہیں, اور ہدایت کا ان کے ساتھ اتنا گہرا تعلق ہے جس طرح ایک سوار کا سواری کے ساتھ ہوتا ہے. سوار جدھر کا رخ کرتا ہے سواری اس کے ساتھ جاتی ہے. یہ صحابہ, یہ جو پیغمبر کے شاگرد ہیں, یہ جو جن کی تربیت پیغمبر نے کی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ تلامذہ بھی ایسے ہیں. ہدایت کے ساتھ ان کا اس طرح اتصال آ گیا ہے جیسے سوار کا سواری کے ساتھ ہوتا ہے. یہ جس طرف کا رخ کرتے ہیں ہدایت ان کے ساتھ ہوتی ہے. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا؟ تو قرآن میں آیا وقولہ تعالی, اور اللہ تعالی کا قول جو ہے اولئک علی ہدی من ربہم, یہ لوگ ہدایت پر ہیں اپنے پروردگار کی طرف سے. ای تمکنوا من الحصول علی الہدایت التامتی, یعنی یہ لوگ پوری ہدایت کے حاصل کرنے پر قادر ہیں, یعنی اس پر ان کو قابو ہے.
وَنَحْوُ قَوْلِهِ، اور جیسے کہ ایک شاعر کا قول، وَلَئِنَّ تَقْتُ بِشُكْرِ بِرِّكَ مُفْسِحًا فَلِسَانُ حَالِ بِشِكَایَتِ أَنْتَقُو. یہ شاعر کسی بادشاہ کے پاس گیا تو بادشاہ کہنے لگا کہ تم آتے نہیں ہو اور تم میری مدح وغیرہ کے اندر اشعار وغیرہ نہیں کہتے. تو شاعر کہنے لگا کہ آپ نے مجھے بھلا ہی دیا ہے، آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں نے آپ کی تعریف وغیرہ زیادہ نہیں کی، آپ نے مجھے بھلا ہی دیا ہے، آپ نے انعامات وغیرہ مجھے دینا ہی بند کر دیے ہیں، اب اگر میں اپنی زبان سے ہزار بار بھی آپ کی مد و ثنا کرتا رہوں تو میری حالت وہ اس کو جھٹلاتی رہے گی، کیونکہ میرے پھٹے پرانے کپڑے ہیں اور ادھر میں کہوں بادشاہ نے مجھ پر بڑے انعامات کیے ہیں تو میری حالت کیا کرے گی، اس کو جھٹلاتی رہے گی. بھائی تو یہ بھی بات بیان کر رہا ہے، کہتے والا ان تخت بھی شکری برری کا مفسحا، اور اگر نطق کہتے ہیں کلام کرنا، اور اگر میں کلام کروں بھی شکری برری کا، برم کہتے ہیں نیکی کو، آپ کی نیکی کے شکر کے ساتھ، یعنی آپ کی نیکی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں کلام کروں بھی مفسحن، اس حال میں کہ میں فصیح کلام کرنے والا ہوں، یعنی آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اگر میں خوب فصیح و بلیغ کلام کروں بھی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. فلسان و حالی بشکایتی انتقو، تو میرے حالی میرا حال، میرے حال کی زبان، میرے حال کی زبان جو ہے بشکایتی انتقو وہ زیادہ بولنے والی ہے، زیادہ دلالت کرنے والی ہے شکایت پر. میری حالت کی زبان کیا کر رہی ہے، میں زبان سے تو جتنی بھی آپ کی فصیح و بلیغ کلام لاؤں آپ کا شکریہ ادا کر دوں، لیکن میری حالت کی زبان جو ہے وہ زیادہ بیان کرنے والی ہے آپ کی شکایت کو، وہ کیا کر رہی ہے، آپ کی شکایت بیان کر رہی ہے. معنی سمجھ میں آ گیا؟ تو انتقو، دیکھیے انتقو اس میں تفضیل ہے، اس میں تفضیل، اور اس میں تفضیل بھی مشتقات میں سے ہے، کس میں سے ہے، مصدر سے، لہذا اس کے اندر جو استعارہ ہوگا وہ بھی کیا ہوگا، استعارہ طبعیہ. تو زیادہ بولنے والی ہے یعنی زیادہ دلالت کرنے والی ہے، کیونکہ حالت کسی کی وہ بولتی نہیں ہے، وہ دلالت کرتی ہے، کیا کرتی ہے، لیکن اس دلالت کرنے کو ہی کس کے ساتھ تعبیر کر دیا گیا، بولنے کے ساتھ. تو گویا اس دلالت کرنے کو تشبیہ دے دی گئی، کس کے ساتھ جی، دلالت کرنے کو تشبیہ دے دی گئی بولنے کے ساتھ، کیونکہ جیسے بولنے سے ایک چیز واضح ہو جاتی ہے اسی طرح دلالت سے بھی واضح ہو جاتی ہے، سمجھ میں آ جاتی ہے. بھائی تو دلالت کرنے کو کس کے ساتھ تشبیہ دی، بولنے کے، تو دلالت کرنا ہوا مشبہ اور بولنا ہوا مشبہ بھی، اور اس مشبہ بھی کا لفظ جو ہے یعنی نطق اسی کو استعمال کر لیا گیا، کس کے لیے، دلالت کے لیے استعمال کر لیا گیا. بات سمجھ میں آ گئی، استعارہ سمجھ میں آیا. تو کہتے ہیں والا ان تخت بھی شکری برری کا مفسحا، اور اگر میں بولوں بھی آپ کی نیکی کا، آپ کی نیکی کا شکریہ کے ساتھ مفسحن فصیح کلام کرتے ہوئے، فلسان و حالی تو میری حالت کی زبان جو ہے بے شکایت انتقو وہ زیادہ دلالت کرنے والی ہے شکایت پر، وہ زیادہ بولنے والی ہے شکایت کو. استعارہ سمجھ میں آ گیا کہ یہاں انتقو میں کس طرح استعارہ ہے، یہ کس معنی میں ہے، دلالت کرنے کے معنی میں، کیونکہ حالت بولتی نہیں ہے بلکہ حالت کیا کرتی ہے، دلالت کرتی. تو اس دلالت کرنے کو تشبیہ دے دی کس کے ساتھ، بولنے کے ساتھ. وجہ تشبیہ کیا ہے، جیسے بولنے سے ایک چیز سمجھ میں آ جاتی ہے اسی طرح دلالت سے بھی ایک چیز سمجھ میں آ جاتی ہے، تو یہ ہوئی وجہ تشبیہ. تو دلالت ہوئی مشبہ، اور بولنا یعنی نطق کیا ہوا، مشبہ بھی، اور پھر اس مشبہ بھی یعنی نطق کے لفظ کو کس کے لیے مستعار لے لیا گیا، دلالت کے لیے. تو اور یہاں پر کیا ذکر ہے، مشبہ ذکر ہے، مشبہ بھی ذکر ہے، کس کو کس سے تشبیہ دی، دلالت کو، کس سے، کیونکہ پیچھے حال ہی، میری حال کی زبان، حال کی زبان
بھائی حال تو بولتا نہیں ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ دلالت کرتا ہے. تو معلوم ہوا یہاں انتقو نطق بول کر کیا مراد ہے؟ دلالت مراد ہے. تو گویا دلالت حال دلالت کرتا ہے، تو گویا دلالت کو تشبیہ دی کس کے ساتھ؟ بولنے کے ساتھ، بولنے کے ساتھ. تو دلالت ہوئی مشبہ، اور نطق یعنی بولنا کیا ہوا؟ مشبہ بھی. اور عبارت میں کیا ذکر ہے؟ کس کو توجہ نہیں میرا خیال سبق کی طرف آپ کو. دلالت کیا ہے اور بولنا یعنی نطق کیا ہے؟ مشبہ بھی. اور یہاں کیا ذکر ہے؟ انت کو مشبہ بھی ذکر ہے. اور مشبہ بھی عبارت میں ذکر ہو، یہ کون سا استعارہ ہے؟ استعارہ تصریحیہ ہے. کیا ہے؟ استعارہ تصریحیہ ہے. تو یہاں پر بھی یہ استعارہ تبعیہ ہے. کیا ہے؟ کیونکہ انتق اس میں تفضیل ہے، اور اس میں تفضیل یہ مصدر سے اس کا اشتقاق ہوتا ہے. تو یہاں اس کو استعارہ تبعیہ کیوں کہا؟ کیونکہ اولاً استعارہ کس میں ہوا؟ مصدر میں ہوا. یعنی نطق کو کس معنی میں کر لیا گیا؟ دلالت کے معنی میں کر لیا گیا. تو اصلاً استعارہ ہوا مصدر میں، اور طبعاً پھر اس مصدر سے یہ نطق مصدر جو کس معنی میں تھا؟ دلالت کے معنی میں تھا، اسی مصدر سے اس میں تفضیل بنایا گیا. تو یہ اس میں تفضیل بھی کس معنی میں ہوگا؟ دلالت ہی کے معنی میں ہوگا. تو یہ استعارہ طبعیہ ہوا. وَنَحْوُ أَزَقْتُهُ لِبَاسَ الْمَوْتِ اَيْ أَلْبَسْتُهُ إِيَّاهُ. اور جیسے میں نے ازقتہ اس کو چکھا دیا موت کا لباس، ای البستہ ایاہ یعنی وہ اس کو پہنا دیا، یعنی وہ اس کو پہنا دیا. تو یہاں ازقتہ آیا، اور آگے ہے لباس. اور لباس چکھایا جاتا ہے یا پہنایا جاتا ہے؟ پہنایا جاتا ہے. معلوم ہوا ازقتہ کس معنی میں ہوا؟ البستہ کے معنی میں ہوا. البس یلبس، الباس کا معنی لباس پہنانا. تو یہ ازقتہ کس معنی میں؟ البستہ کے معنی میں. تو معلوم ہوا اس میں استعارہ ہے، کیونکہ یہ لفظ اپنے حقیقی معنی میں استعمال نہیں ہو رہا. اور پھر فعل ہے، یہ فعل ہے ازقتہ، تو یہ استعارہ تبعیہ ہوا. کیا ہوا؟ استعارہ تبعیہ ہوا. اور یہ جو ازقتہ کے آگے لباس ہے نا، یہ قرینہ ہے. یہ قرینہ ہے کس پر؟ استعارے پر. یہ بتلا رہا ہے کہ یہاں ازقتہ کس معنی میں ہے؟ البستہ کے معنی میں ہے. البستہ کے معنی سمجھ میں. ہر استعارے کے لیے قرینے کا ہونا ضروری ہے، بغیر قرینے کے استعارہ نہیں. جیسے پیچھے آیا تھا انتقو، انتقو کس معنی میں تھا؟ دلالت کرنے کے معنی میں تھا. سمجھ میں آیا؟ انتقو ادلو کے معنی میں تھا، لیکن پتہ کس سے چلا تھا؟ کیونکہ پیچھے حال کا ذکر تھا، حال تو بولتا نہیں ہے، وہ تو کیا کرتا ہے؟ دلال، اس سے پتا لگ رہا تھا. اسی طرح اوپر تھا اولائک علی ہدن، یہ علی کس معنی میں ہے؟ یہ اولائک علی ہدن، یہ علی کے اندر کیا ہے؟ استعارہ ہے. تو یہاں کس طرح پتا چلا تھا؟ کیونکہ یہاں اولائک ما قبل میں ہدایت یافتہ، اور ما بعد میں کس کا ذکر ہے؟ ہدایت کا. اور ہدایت یافتہ ہدایت کے اوپر سوار نہیں ہوتا، کیونکہ ہدایت کوئی محسوس چیز نہیں ہے. تو اس نے بتا دیا. تو ہر ایک کے لیے قرینہ ضروری ہوتا ہے. بھائی خلاصہ کلام یہ ہوا کہ استعارے کے اندر یا تو مشبہ ذکر ہوتا ہے یا مشبہ بھی، ہمیشہ ایسا ہی ہوگا، یا مشبہ ذکر ہوگا یا مشبہ بھی. تو اگر مشبہ بھی ذکر ہو تو وہ تصریحیہ ہوگا، اگر مشبہ ذکر ہو تو یہ استعارہ مکنیہ یا استعارہ بالکنایہ ہوگا. پھر ان میں تقسیم ہے، یا یہ اصلی ہوگا یا تبعی ہوگا. اگر اس مستعار لفظ جو ہے وہ مشتق ہو یا فعل ہو یا حرف ہو تو اس کو استعارہ طبعیہ کہیں گے، اور اگر ایسا نہ ہو تو اس کو استعارہ اصلیہ کہیں گے. اور پھر میں نے یہ وجہ ذکر کی استعارہ طبعیہ کو طبعیہ کیوں کہتے ہیں. میں نے بتلایا تھا کہ مشتق کے اندر جب استعارہ ہو تو وہ دراصل اس کی بنیاد ہوتی ہے، اس کے مصدر کے اندر پہلے استعارہ ہوتا ہے، اور پھر اس کے پھر مشتق میں بھی وہ استعارہ آ جاتا ہے. تو مشتق کے اندر استعارے کی بنیاد ایک اور استعارے پر ہے، اور وہ کس کے میں؟
وہ مصدر کے اندر استعارہ ہے، لہذا اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں، استعارہ تبعیہ کہتے ہیں. اور حرف کے اندر جو استعارہ ہے اس کو بھی تبعیہ کہتے ہیں، اس لیے کیونکہ وہاں پر اولاً استعارہ جو ہے وہ جو حرف کا کے معنی کا متعلق ہے، حرف کے معنی کا متعلق ہے، اس میں اس کے لیے جو لفظ وضع تھا اس میں، یعنی اس معنی کلی میں اولاً استعارہ ہوتا ہے. کس میں؟ معنی کلی میں استعارہ ہوتا ہے، عام کے اندر استعارہ ہوتا ہے، کلی کے اندر استعارہ ہوتا ہے، اور پھر یہ استعارہ اسی پر بنیاد ہوتی ہے آگے کس کی، اس کی جو جزیات ہیں ان میں بھی کیا آ جاتا ہے، استعارہ آ جاتا ہے. بات اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس، بہذا والمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.